बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तमाम दोस्त कैसे हैं? उम्मीद करता हूं बिल्कुल खैरियत से होंगे और बिल्कुल ठीक होंगे। दोस्तों, आप लोगों के लिए मेरे पास दो खबरें हैं और दोनों ही अच्छी खबरें हैं और बेहतरीन खबरें हैं। लेकिन इन दोनों खबरों से पहले आप लोगों से दरख्वास्त है कि हमारे चैनल सलाम पाकिस्तान को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ बेल आइकन को भी दबा दें। दोस्तों, जो सबसे अहम और पहली खबर है वो ये है कि सदर आरिफ अलवी साहब ने इस इम्पोर्टेड हुकूमत के सामने सीना तान लिया है और वो सामने खड़े हो गए हैं इस इम्पोर्टेड हुकूमत का मुकाबला करने के लिए। वो किस तरह? वो ऐसे कि जो इलेक्शन की तरमीम, जो इलेक्शन बिल था उसमें जो तरमीम की थी और जो नैब का बिल था उसमें जो इन्होंने तब्दीलियां की हैं, तरमीम की हैं, इन दोनों बिल्स के अंदर जो जो तरमीम की हैं वो बिल जाना था सदर आरिफ अलवी साहब के पास। तो सदर आरिफ अलवी साहब ने उस बिल को मुस्तरद कर दिया, एतराज़ लगाकर वापस भेज दिया कि इस पर नजर षानी की जाए। देखें दोस्तों, डॉक्टर आरिफ अलवी साहब ने यह साबित किया है कि वो बहुत बहादुर हैं और वो इस इंपोर्टेड हुकूमत का मुकाबला कर सकते हैं। दोस्तों, ये इंपोर्टेड हुकूमत इस काबिल ही नहीं कि वो सदर आरिफ अलवी को हटा सके, लेकिन इनकी मजबूरी है कि कोई भी बिल, अगर कोई भी बिल पास करवाना हो तो वो सदर आरिफ अलवी साहब की इजाज़त और उनके सिग्नेचर, उनकी अथराइजेशन के बगैर एक्सेप्टेबल नहीं है, काबिल कबूल नहीं है, वो लागू नहीं हो सकता। सदर ममलकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने इलेक्शन और नैब तरमीमी बिल्स को नजर षानी के लिए वापस भिजवा दिए हैं। बिल आइन के आर्टिकल 75 यानी कि 75 की शक 1B के तहत वापस वजीर आजम शहबाज शरीफ को भिजवा दिए गए हैं। सदर ममलकत आरिफ अलवी साहब ने कहा है कि पार्लियामेंट और उसकी कमेटियां दोनों बिलों पर नजर षानी और तफसीली गौर करें। कानून साजी की तजावीज़ पर मुतल्ला न करके आर्टिकल 46 की खिलाफ वर्जी की गई। बिल जल्दबाजी में 26 मई को असम्बली और 27 मई को सेनेट से मंजूर हुए। देखें दोस्तों, ये बिल इतनी जल्दी मंजूर हुआ कि 26 मई को इसको असम्बली में पेश करके वहां से कबूल करवा लिया गया, मंजूर करवा लिया गया और अगले ही दिन 27 मई को सेनेट से भी इसको मंजूर करवा लिया। सदर आरिफ अलवी ने कहा है कि कानूनी बिरादरी और सिविल सोसाइटी के साथ मुशावरत की जानी चाहिए। ओवरसीज पाकिस्तानी मेहनत से कमाई करते हैं, दौलत अपने मुल्क, अपने प्यारों को पाकिस्तान के अंदर भेजते हैं, इस मुल्क में तरक्की के लिए अहम किरदार अदा करते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने भी 2014 और 2018 में ओवरसीज के वोट के हक की तौसीक की। देखें दोस्तों, जो बैरून मुल्क पाकिस्तानी रहते हैं वो अपनी खून पसीने की कमाई अपने प्यारों को पाकिस्तान के अंदर भेजते हैं और वो पैसा जब पाकिस्तान के अंदर आता है तो इससे मुल्क की मईशत को एक बहुत बड़ा बूस्ट मिलता है, एक सहारा मिलता है। और ये जो पैसा पाकिस्तान के अंदर आता है इस पे ऊपर जो इसके ऊपर टैक्स लागू होता है वो बहुत अच्छी खासी मिकदार में लागू होता है और उससे पाकिस्तान की मईशत को बहुत बड़ा आसरा होता है और ये पैसा मुल्क की तरक्की के लिए बहुत अहम किरदार अदा करता है। लेकिन अगर इन ओवरसीज पाकिस्तानियों से वोट का हक छीन लिया जाए, इनको वोट का हक ना दिया जाए, तो फिर ये तो बहुत बड़ी नाइंसाफ़ी है। सदर आरिफ अलवी साहब ने कहा है कि 2018 और 2014 में ओवरसीज के हक के लिए सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा था कि इनका हक होना चाहिए, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर ये इनकी जो बाहर से ये पैसा भेजते हैं ये बहुत अहम किरदार है इन लोगों का, लिहाजा ओवरसीज पाकिस्तानियों को वोट का हक हर सूरत मिलना चाहिए। लेकिन इस इम्पोर्टेड हुकूमत ने ये हक उनसे छीनने की हर मुमकिन कोशिश की, लेकिन सदर आरिफ अलवी साहब इनके सामने डट गए। सदर आरिफ अलवी साहब ने कहा कि टेक्नोलॉजी में बेहतरी लाकर बैरून मुल्क से पाकिस्तानियों को वोट का हक दिया जा सकता है। अदालत ने कहा कि आई वोटिंग थर्ड पार्टीज की जानिब से महफूज करार दिया जा चुका है। आर्टिकल 17 में बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों को वोट का हक दिया गया है। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने कहा कि दुनिया भर में इंटरनेट से रोजाना 8.5 अरब के महफूज लेन देन की ट्रांजैक्शन होती हैं। पाकिस्तान की वोटिंग मशीन में पेपर ट्रेल का पूरा सिस्टम मौजूद है। इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन बैलेट पेपर की छपाई और गिनती में मदद देती है। पाकिस्तान में हर इलेक्शन के नताइज को चैलेंज किया जाता है और हर हुकूमत पर इल्ज़ामात लगते हैं कि धांधली हो गई, इसने बेईमानी की है, हम तो जीतने वाले थे या फिर हम जीत रहे थे, ये अचानक से कैसे जीत गए, पता नहीं क्या क्या रंडी रोना इन्होंने लगा दिया होता है। कभी कोई जीत जाता है, कभी कोई जीत जाता है। कहते हैं कि
ہم جیتنے والے تھے تو یہ دوسری پارٹی کیسے جیت گئی؟ لہذا ان سے بھی چھٹکارا پایا جا سکتا ہے۔ اور اسی کے ساتھ ڈاکٹر صدر عارف علوی صاحب نے کہا کہ نیب ترامیم اسلامی فقہ کی روح کے بھی خلاف ہیں۔ نیب ترامیم سے غیر قانونی اثاثوں کی منی ٹرائل حاصل کرنا ناممکن ہو جائے گا۔ ترامیم منظور کرنے سے عدالتوں میں میگا کرپشن کے کیسز بے نتیجہ ہو جائیں گے۔ کرپشن کے خاتمے کے لیے احتساب کے عمل کو مزید مضبوط ہونا چاہیے تھا۔ لہذا اگر ہم ایک قدم آگے جاتے ہیں اور پھر ڈر کر 2 قدم پیچھے آ جاتے ہیں تو اس سے بہت زیادہ نقصان ہوتا ہے۔ لہذا ہمیں آگے بڑھنا چاہیے اور اچھے فیصلے کرنے چاہیے۔ جو ای وی ہے اس میں بھی ہمیں بہتری لانی چاہیے۔ نیب کو بہت زیادہ اختیارات دے دینے چاہیے تاکہ وہ اپنا کام آسانی سے کرے اور اسے کوئی بھی مسائل درکار نہ ہو، بلکہ اس کو مضبوط بنانے کے لیے، فیوچر میں اس کو خود مختار بنانے کے لیے اس کو اور زیادہ اس میں قانون سازی کی ضرورت ہے۔ لہذا اس میں ترامیم، یہ جو آپ نے ترامیم کی ہیں، اس سے تو نیب بالکل اپاہج ہو جائے گا، بالکل ختم ہو جائے گا۔ لہذا میں یہ تمام کی تمام جو آپ نے ترامیم کی ہیں ان سب کو مسترد کرتا ہوں، اور نظر ثانی کے لیے یہ جو آپ نے میرے پاس بلز بھیجے ہیں میں یہ آپ کو واپس بھیجتا ہوں۔ دوسری بڑی خبر یہ ہے کہ دوستو، منی لانڈرنگ کیس میں ایف آئی اے نے لاہور ہائی کورٹ سے حمزہ شہباز اور شہباز شریف دونوں باپ بیٹا کی گرفتاری مانگ لی ہے اور کہا ہے کہ یہ دونوں باپ بیٹا وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ، ان کے اوپر جرم عائد ہونا ہے اور یہ وزیر اعظم بنے بیٹھے ہیں۔ ہمیں پوچھ گچھ کے لیے ہمیں ان کی گرفتاری لازمی ہے، لہذا ہمیں ان کی گرفتاری کی اجازت دے دی جائے۔ اور دوستو اسی کے ساتھ وفاقی تحقیقاتی ادارہ ایف آئی اے نے 25 ارب روپے کی منی لانڈرنگ کیس میں وزیر اعظم شہباز شریف اور وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز کی گرفتاری طلب کر لی۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور وزیر اعلیٰ حمزہ شہباز سمیت دیگر کے خلاف منی لانڈرنگ کیس میں عبوری ضمانتوں پر سماعت اسپیشل کورٹ سینٹرل لاہور میں ہوئی۔ اسپیشل کورٹ سینٹرل کے جج اعجاز ایوان نے ایف آئی اے سے استفسار کیا کہ کیا آپ کو شہباز شریف اور حمزہ شہباز کی گرفتاری مطلوب ہے؟ اس پر ایف آئی اے کے وکیل نے جواب دیا، شہباز شریف اور حمزہ شہباز دونوں کی گرفتاری مطلوب ہے کیونکہ ابھی ملزمان کا مزید کردار ثابت ہونا ہے، لہذا ان کی ضمانت خارج کی جائے۔ دوستو یہ دونوں باپ بیٹا ضمانت پر وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ بنے بیٹھے ہیں۔ سماعت کے موقع پر وزیر اعظم شہباز شریف اور وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز بھی اسپیشل کورٹ سینٹرل میں موجود تھے۔ ایف آئی اے کی جانب سے ضمنی چالان عدالت میں جمع کرا دیا گیا۔ ایف آئی اے کے اسپیشل پروسیکیوٹر فاروق باجوہ نے ضمنی چالان بھی جمع کروا دیا۔ شہباز شریف اور حمزہ شہباز کے وکیل امجد پرویز عبوری ضمانت کی توثیق پر دلائل دیتے ہوئے کہا کہ 1.5 سال تک تحقیقات کی گئیں لیکن ایف آئی اے کو کوئی شواہد یا ریکارڈ نہ ملا اور نہ وہ کوئی ریکارڈ عدالت میں پیش کر سکی۔ گزشتہ دور حکومت میں بدترین سیاسی انجینئرنگ کی گئی۔ لاہور ہائی کورٹ بھی اسے سیاسی انجینئرنگ قرار دے چکی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ گزشتہ دور میں اپوزیشن لیڈرز کو دبانے کے لیے حکومتی مشینری کو استعمال کیا گیا۔ شہباز شریف اور حمزہ شہباز کے وکیل امجد پرویز نے کہا کہ ذاتی اکاؤنٹس میں کوئی رقم نہیں، ان پر لگائے گئے الزامات بے بنیاد ہیں کیونکہ تمام ٹرانزیکشنز قانونی اور لین دین کاروباری ہے۔ منی لانڈرنگ کا مقدمہ گزشتہ دور حکومت میں بدنیتی پر بنایا گیا ہے۔ مشتاق چینی کے بارے میں کہا گیا کہ وہ شامل تفتیش ہوئے، حالانکہ مشتاق چینی کو نہ گواہ بنایا گیا نہ ہی ملزم بنایا گیا۔ عدالت نے شہباز شریف اور حمزہ شہباز سمیت تمام ملزمان کی ضمانت میں 11 جون تک توسیع کر دی۔ بعد ازاں وزیر اعظم شہباز شریف اور حمزہ شہباز عدالت سے اجازت لینے کے بعد واپس روانہ ہو گئے۔ دونوں حکومتی شخصیات کی موجودگی کے دوران عدالت میں سیکیورٹی کے انتہائی سخت انتظامات کیے گئے تھے اور عام سائلین کو عدالتی احاطے سے باہر نکال دیا گیا تھا۔ وزیر اعظم شہباز شریف، وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز اور دیگر اہل خانہ کے خلاف منی لانڈرنگ ریفرنس کی سماعت 15 جون تک ملتوی کر دی گئی۔ دوستو ایک بات پہ غور کریں کہ جب ان کی کیس کی سماعت ہو رہی تھی تو تمام عام لوگ ہیں ان کو عدالت کے احاطے سے باہر نکال دیا، کہیں وہ اس مقدمے کو سن نہ لیں، کیونکہ 4 دیواری کے اندر جو باتیں ہوتی ہیں، عدالت کے اندر جو گواہ پیش ہوتے ہیں یا جو پروسیکیوٹر اپنے مقدمات پیش کرتے ہیں، وہ اگر عام پبلک کو پتہ چل جائے تو یہ سارے ننگے ہو جائیں گے۔ اسی لیے انہوں نے اس احاطے کو، عدالت کے احاطے کو پہلے سے ہی خالی کروا دیا، صرف سیکیورٹی کے نام پر۔ ایسے تو معلوم ہوتا ہے ان کو اتنا زیادہ خطرہ ہے۔
اور دیکھتے ہیں آنے والے وقت میں کیا یہ قانون کی زد میں آتے ہیں، کیا ان کے اوپر گرفتاریاں ہوتی ہیں، کیونکہ ایک وزیر اعظم ہے اور ایک وزیر اعلیٰ ہے، اور انہوں نے پوری کوشش کی ہے نیب کو ختم کرنے کی۔ تو لہذا دیکھتے ہیں کہ ان کے اوپر کون کون سے کیسز جو ہیں ان کو سزائیں بھی ہوتی ہیں یا نہیں ہوتی۔ اسی کے ساتھ اپنے ہوسٹ سمیع چودھری کو اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے اور اپنے پیارے سے چینل اسلام پاکستان کا بھی۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک اللہ حافظ۔